دعوت خطاب دیتا ہوں، نہ صرف آزاد کشمیر، نہ صرف پاکستان، بلکہ پوری دنیا روحانیت کی عظیم گدی اور دنیا تصوف کا چمکتا دمکتا نام، اور جہاں صوفیانہ کلام ہو وہاں میاں صاحب کا نام نہ ہو، میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ کے لخت جگر، سجادہ نشین آستان عالیہ کھڑی شریف، حضرت صاحبزادہ میاں عمر بخش صاحب، آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ مخبرا و امیرا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلی علیہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین و علی آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین. نت نت ہے ہتھ لگتا کس نو اے کرما دا ویلا، نت نت ہے ہتھ لگتا کس نو اے کرما دا ویلا، رب جانے پھر نال سبب دے کدوں ہوے گا میلا. سدا بہار دئیں اس باغے کدی خزاں نہ آوے، سدا بہار دئیں اس باغے کدی خزاں نہ آوے، ہوبن فیض ہزاراں تائیں ہر بکھا پھل کھاوے. حمد و درود کے بعد میرے انتہائی واجب الاحترام مسافران راہ حقیقت، برادران طریقت، مشائخ اعظام، صاحبان علم و حکمت، وارثان محراب و منبر، پیران طریقت، اور خاص طور پہ دربار عالیہ نہریاں شریف کے جمیع صاحبزادگان، ہماری آج کی یہ تقریب جو کہ بالیقین اور بالعموم یہاں موجود ہر ایک کے علم میں ہے، اور یہ وقت بجا طور پر میرے لیے اور آپ کے لیے باعث سے عزت و افتخار ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں عرس مبارک کی یہ گھڑیاں عطا فرمائی ہیں. وقت اپنے دامن میں وسعت نہیں رکھتا، یقیناً دعا کا وقت بھی قریب ہوا چاہتا ہے، گنجائش نہیں ہے کہ کسی عنوان کا گریبان چاک کر کے اس کی رفوگیری کی جا سکے. البتہ یہ ضرور سوچ رہا ہوں کہ موقع اچھا ہے، کسی عنوان کا دامن پسار کر اسے سمیٹنے کے بجائے ان علماء اور مشائخ کی موجودگی میں اور ان کے سامنے دعا و التجا کے دامن کو پسار کر کیوں نہ عمر بھر کے لیے روحانی اناج سے اپنی جولی کو بھر لیا جائے. حضرات گرامی قدر، نہریاں شریف کے اس پہاڑ کی چوٹی پر آج ایک عجیب منظر ہے. آج اس پہاڑ پر سکون قلبی اور تمانیت باطنی کے گہرے بادلوں کا راج ہے. حضرات گرامی قدر، کسی بکھیرنے والے نے فضا میں روحانیت کی ایسی خوشبو بکھیر دی ہے کہ ہر سانس کے ساتھ روح و قلب میں حضور و سرور کے نئے چشمے پھوٹ رہے ہیں. اور میرے جد اعلی حضور عارف کھڑی امام العارفین حضرت میاں محمد بخش علیہ رحمہ نے کہ وہ شعر مجھے یاد آ رہا ہے، آپ لکھتے ہیں کہ واؤ وانگ پھرن سب ملکیں، ہوا ہر جگہ موجود ہوتی ہے لیکن نظر نہیں آتی. آپ فرماتے ہیں کہ واؤ وانگ پھرن سب ملکیں، ہرگز نظر نہ آمن، چھپ رین کستوری وانگو پھر خوشبو دھمامن. سچے مرد صفائی والے، یہ جو حضرات سٹیج پر تشریف فرما ہیں، آپ لکھتے ہیں کہ سچے مرد صفائی والے جے کچھ کہیں زبانوں، مولا پاک منیندہ اوہو پکی خبر آسانوں.
مولا پاک منیندہ ہو پکی خبر سانو اہل محبت کے اس ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کو دیکھ کر میں یہ سوچ رہا تھا کہ گھروں کے آرام کو چھوڑ کر یہاں آنے والے لوگ کیا یہ کشمیر کی ان حسین وادیوں کی سیر کرنے کو آئے ہیں؟ کیا یہ لوگ کشمیر کے اس حسن کو اپنی آنکھوں میں بسانے کے لیے آئے ہیں؟ کیا یہ لوگ کشمیر کی ان گرتی آبشاروں اور بہتے چشموں کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں؟ تو جواب ملا کہ نہیں نہیں، یہ لوگ، یہ دیوانے اور یہ مستانے کشمیر کے اس حسن کو اپنی آنکھوں میں بسانے کے لیے نہیں، بلکہ یہ ان روحانیت سے بھرپور ان نورانی مناظر کو اپنے دل میں بسانے کے لیے آئے ہیں. وہ اس لیے کہ یہ اللہ والے دلوں کے بیوپاری ہوتے ہیں، یہاں دلوں کے سودے ہوتے ہیں، یہاں دلوں کی منڈیاں لگتی ہیں، یہاں دل خریدے بھی جاتے ہیں، بیچے بھی جاتے ہیں. اور پھر یہاں ایک جملہ عرض کرنے لگا ہوں، یہاں میلے دلوں کی صفائی کا کام بھی تسلی بخش کیا جاتا ہے. میں یہاں، وقت چونکہ مختصر ہے، ایک مثال کے ساتھ اپنی بات کا ابلاغ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ یہ جو ورک شاپس ہوتی ہیں ان کے باہر ایک بورڈ ہوتا ہے، اس پر ایک تحریر لکھی ہوئی ہوتی ہے کہ یہاں گاڑیوں کی ڈینٹنگ اور پینٹنگ کا کام تسلی بخش کیا جاتا ہے. حضرات گرامی قدر، یوں ہی ان اللہ والوں کے آستانے پر بھی ایک بورڈ ہوتا ہے، اس پر ایک تحریر بھی لکھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ کسی صاحب نظر کی نظر سے دیکھیے تو پھر آپ کو وہ بورڈ بھی نظر آئے گا، اس پر لکھی ہوئی وہ تحریر بھی نظر آئے گی جس پر یہ لکھا ہوگا کہ یہاں پر دلوں کی ڈینٹنگ اور پینٹنگ کا کام تسلی بخش کیا جاتا ہے. حضرات گرامی مرتبت، یہ اللہ والے اصل میں ماہرین امراض قلب ہوتے ہیں، یہاں دلوں کی صفائی کا کام بھی ہوتا ہے، یہاں آنے والے لوگوں کے بیمار دلوں کا علاج بھی کیا جاتا ہے، یہاں سوئے ہوئے دلوں کو بیدار بھی کیا جاتا ہے، اور یہاں مردہ دلوں کو زندہ بھی کیا جاتا ہے. میرے جد اعلیٰ کا وہ شعر آخر میں آپ سے عرض گزار کر کے اس کے بعد اجازت چاہوں گا کہ مرد ملے تا درد نہ چھوڑے، مرد ملے تا درد نہ چھوڑے، اوگن دے گن کردہ کامل لوک محمد بخشا لال بنان پتھردہ وما علیہ